अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला मुझे और आपको, हम सब को शैतानों और इंसानों के शर से महफूज रखे। अल्लाह ताला हम सब को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज की वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव और बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये एक ऐसी दुआ है जो उम्मीद, भरोसे और रूहानी ताकत को बेदार करती है। ये वो अल्फाज हैं जो दिल से निकलकर आसमानों की तरफ परवाज़ करते हैं, अल्लाह की रहमत और मदद को तलब करते हैं। जब भी हम किसी मुश्किल में होते हैं या दिल से कुछ चाहते हैं कि ये दुआ कबूल हो जाए, और ये दुआ हमें एक यकीन दिलाती है कि हमारा रब हर नामुमकिन को मुमकिन बना सकता है। ये अमल, ये वज़ीफ़ा बहुत ज़बरदस्त और इसकी बरक़ात और अनवारात बहुत ख़ास हैं। ये बहुत मुजरब अमल है। इस दुआ में, इस मुबारक इसम में अल्लाह को पुकारना है, अल्लाह से मांगना है, क्योंकि अल्लाह के सिवा तो कोई भी नहीं है जो हमारे मुश्किलात में हमारे मुश्किलात को और हमारे काम आ सके और हमारी मुश्किलात को हल कर सके। आप सारे खैर के कामों के लिए पढ़ सकते हैं। जैसा कि कुछ स्कूल्स में बच्चों के एग्ज़ाम्स हो रहे हैं, स्टूडेंट्स के लिए ये बहुत अहम और इन्फॉर्मेटिव और इफ़ेक्टिव वज़ीफ़ा है। और वो लोग जिनके काम फंसे हुए हैं, और वो लोग जिनका रिश्ता नहीं होता या होता है और बात बनते बनते बिगड़ जाती हैं या वहीं पे रुक जाती है, या वो लोग जिनके औलाद नहीं हो रही और औलाद के ख्वाहिशमंद लोग, ऐसे सब लोग जिनको इस वज़ीफ़े की ज़रूरत है, आज मैं वो वज़ीफ़ा लेके आई हूँ जो कि मैंने ख़ुद भी ट्राई किया है और इसके बहुत पुरतसीर असरात हैं और बहुत जल्दी अल्लाह पाक अपनी रहमत से नवाजते हैं। तो चलते हैं वज़ीफ़े की तरफ। आज का वज़ीफ़ा है या बदीउल अजाइब बिल खैरी या बदीउ या बदी। इसके मायने हैं दोबारा से पैदा करने वाले, यानी कि ये सिर्फ़ अल्लाह ताला ही कर सकते हैं। अल्लाह ताला के अलावा तो कोई भी ऐसा नहीं है जो किसी इंसान, जानवर या जानदार, चरिंद परिंद को पैदा कर सके। ये अल्लाह ताला के ही काम है और अल्लाह ताला के लिए आसान है हर चीज़ का पैदा करना, बनाना और उसको कायम रखना। मैं फिर से आपको यही कहूँगी कि हर काम के लिए मेहनत करनी पड़ती है और आप भी मेहनत ज़रूर कीजिए। आप जिस मकसद के लिए पढ़ेंगे, कामयाबी होगी। अल्लाह ताला हर नामुमकिन को मुमकिन बना देता है। अल्लाह ताला से अच्छा गुमान रखें, क्योंकि अल्लाह ताला कहता है कि बंदा मुझसे जैसा गुमान करता है मैं वैसा ही उसके साथ करता हूँ। हम सब जानते हैं हमारी दुआएं अल्लाह पाक ज़रूर कबूल करते हैं और दुआएं ज़रूर कबूल कर दी जाती हैं। वैसे भी कुछ दुआएं ऐसी होती हैं जो दुआ कबूल करके हमें उसी टाइम दे दी जाती है, और कुछ दुआएं इस तरह से होती हैं कि इससे हमारी कोई मुसीबत या कोई परेशानी टाल दी जाती है या हमारे लिए आखिरत का ज़रिया होती हैं। कुछ दुआएं ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी होती हैं कि ये दुआ कबूल हो जाए और ज़िंदगी में ही मकसद हासिल कर लिया जाए। इन सब चीज़ों के लिए ज़रूरी है कि आप अपनी दुआओं पर यकीन रखें और इस यकीन के साथ अल्लाह पाक से मांगें कि अल्लाह ताला ही कबूल करेगा और अल्लाह ताला ही देगा, क्योंकि अल्लाह पर यकीन होना बहुत ज़रूरी है। और ये यकीन इस तरह से होना चाहिए कि आप दुआ मांगे और इस यकीन के साथ मांगे कि ए रब्बुल इज़्ज़त, तू अता करने वाला है, तेरे बड़े हुए ख़जाने हैं, तू दे सकता है। तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि अल्लाह ताला अपने बंदे के उठे हुए हाथों को ना देखे और उसकी तलब को पूरा ना करे, क्योंकि आपने देखा होगा दुआ हमेशा यकीन के साथ मांगनी चाहिए। आप एक कतरे के लिए रो रहे होते हैं लेकिन अल्लाह आपको समंदर देना चाहता है। और कुछ दुआएं ऐसी होती हैं जो आपकी कबूल नहीं होती और आपको ऐसे लगता है कि जी अल्लाह ताला ने तो मेरी ये दुआ कबूल ही नहीं की, ये तो ठीक नहीं हुआ मेरे साथ, मेरी तो कोई दुआ कबूल ही नहीं होती। लेकिन इन फ्यूचर जब आपको समझ आती है और उससे अच्छा अल्लाह ताला आपको नेमुल बदल देते हैं, तो आपको पता चलता है कि ये जो दुआ मेरी उस वक्त में कबूल नहीं हुई थी, मेरे लिए अब मेरी ज़िंदगी बहुत बेहतरीन है, बहुत अच्छी है, बहुत कारआमद है। तो आप ये वज़ीफ़ा, आपको कोई गम हो, कोई मुसीबत हो, कोई मुहिम दरपेश हो, या आपके एग्ज़ाम का रिज़ल्ट अच्छा ना हो, आपको किसी किस्म का भी कोई काम रुका हुआ है, कोई काम नहीं हो रहा, बहुत मेहनत कर ली, बहुत हाथ पाँव मार लिए, लेकिन उसके बावजूद भी
کوئی مسئلہ حل نہیں ہو رہا، تو آپ جس مقصد کے لیے بھی یہ دعا پڑھیں گے، یہ وظیفہ کریں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو وہاں سے راستے نکالے گا، وہاں سے وسیلے بنائے گا جہاں سے آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا، کیونکہ یہ دعا ہے ہی ایسی جو ناممکن کو ممکن بنا دیتی ہے۔ تو آپ نے کرنا کیا ہے؟ آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے نماز عشاء ادا کرنی ہے، اور نماز عشاء ادا کرنے کے بعد آپ نے جائے نماز پہ سکون سے بیٹھنا ہے، تسلی سے، خشوع و خضوع کے ساتھ، پوری توجہ کے ساتھ بیٹھنا ہے، اور آپ نے 12 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ دعا کے شروع میں اور دعا کے آخر میں آپ نے 12 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور 1200 بار یہ دعا پڑھنی ہے، یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع۔ یہ آپ نے 12 تسبیح پڑھنی ہے۔ آپ کی زندگی میں جو بھی مقصد ہوگا، جو بھی آزمائش ہوگی، جو بھی ضرورت ہوگی، جو کام آپ کو ناممکن نظر آ رہا ہوگا، آپ اللہ تعالیٰ پر یہ کامل یقین کے ساتھ وہ دعا مانگیں، وہ یقین کے ساتھ آپ وظیفہ کریں، تو انشاءاللہ 8 دن میں، کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ کی 12 دن ابھی وظیفہ کمپلیٹ نہیں ہوتا، 8 دن میں ہی رزلٹ آ جاتے ہیں، اور کبھی کبھی 11ویں دن آپ کو رزلٹ آ جاتے ہیں، اور اکثر ایسا بھی ہوتا ہے، دیکھنے میں آیا ہے میرے پاس بہت سے ایسی سٹوریز ہیں، ایگزامپلز ہیں، جو کہ بہت سے لوگوں نے مجھے بتایا کہ ہم لوگوں نے بھی یہ دعا پڑھی، یہ وظیفہ کیا، بہت افیکٹو ہے، اس کے بہت پرتاثیر اثرات ہیں، اور بہت جلد بند راستے بھی کھل جاتے ہیں، کیونکہ کچھ راستے اللہ تعالیٰ ہی آپ کے لیے بند کرتا ہے تاکہ آپ اللہ کی طرف پلٹ جائیں۔ اگر وہ آزمائش دیتا ہے تو اس پر پورا اترنے کی طاقت بھی دیتا ہے، کیونکہ وہ کبھی بھی آپ کو نا امید نہیں ہونے دیتا۔ یہی اللہ کی قدرت ہے، یہی اللہ کا انعام ہے، وہ کبھی بھی اپنے بندے کو نا امید نہیں ہونے دیتا۔ اس لیے جب بھی دعا کریں پوری یقین کے ساتھ کریں، پوری توجہ، خشوع و خضوع اور محبت، عقیدت کے ساتھ کریں، اور اس یقین کامل کے ساتھ کریں کہ اللہ تو نے ہی دینا ہے، تو ہی دے سکتا ہے، اور تو ہی کل کائنات کا خالق و مالک ہے، اور تو عطا کرنے والا ہے، تو ہی عطا کر۔ ہاں، ایسا بھی ہو سکتا ہے جیسے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کسی بہن کا رشتہ ہے، یا بچے ایگزام دے رہے ہیں، یا ایگزامس میں بزی ہیں، اور وہ عمل نہیں کر پا رہے، وہ وظیفہ، وہ پڑھائی نہیں کر رہے، کنسنٹریٹ نہیں ہو سکتے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے گھر میں سے آپ کے خونی رشتے آپ کے لیے عمل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اسی طرح سے آپ کو میں ایک ایگزامپل بتاتی ہوں کہ ایک بھائی تھے جن کی جاب نہیں لگ رہی تھی، اس وظیفے کی برکت سے انہوں نے وظیفہ شروع کیا، ان کو انٹرویو کے لیے کال آ گئی، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کی جاب بھی پکی کر دی، ان کی سلیکشن ہو گئی، تو ان کا بھی یقین پختہ ہو گیا کہ اب بہت سے ایسے کام ہوتے ہیں جو ہمیں بظاہر ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے، لیکن اللہ تعالیٰ کی حکمت موجود ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں میرا بندہ میری طرف پلٹ کے آئے، تو کیوں نہ آپ بھی اس وظیفے کو پکڑ لیجئے، اور آپ کا کوئی ایسا کام، کوئی ایسا آپ آزمائیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے بندہ میری طرف آئے کسی طرح سے بھی۔ اب ایک بھائی ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ ایک بزرگ نے میری امی کو یہ وظیفہ بتایا کہ 12 دن عشاء کی نماز کے بعد یہ وظیفہ کرے، اور میری امی ہر روز وظیفہ کرتی تھیں، 2 دن ہو گئے، 4 دن ہو گئے، 8 دن ہو گئے، یہاں تک کہ 12 دن ہو گئے، اور میرے ابو نے اپنے کسی دوست سے پیسے مانگے تھے ادھار، انہوں نے پیسے نہیں دیے کیونکہ وہ کرائے کے مکان پہ رہتے تھے، اور وہ چاہتے تھے ان کا اپنا گھر ہو، اپنی زندگی ہو، اور سکون سے وہ اپنی زندگی میں جی سکے اپنے بچوں کے ساتھ۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے 13ویں دن ایسے اسباب پیدا کیے کہ ان کی والدہ، ان کی امی سجدہ ریز ہو گئیں، اور انہوں نے شکرانہ نفل ادا کیے۔ تو کیوں نہ بہت سے لوگوں کے جس طرح مسائل حل ہوئے ہیں، اور میں نے بھی اپنی زندگی میں اس کو ٹرائی کیا ہے، تو آپ بھی ٹرائی کیجئے، بہت افیکٹو ہے، بہت انفارمیٹو ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے ساتھ خیر کا معاملہ کرے، انسانوں شیطانوں کے شر سے محفوظ رکھے، اور نظر بد اور حاسدین سے بچائے، کیونکہ آپ کے اوپر کوئی اثرات ہیں یا آپ کو کوئی دشمن تنگ کر رہا ہے، تو آپ اس سے نجات چاہتے ہوئے اس دعا کو
پکڑ لیں۔ اس دعا سے آپ اپنے لیے وہ مسائل وہ چیزیں اللہ تعالیٰ سے منوا سکتے ہیں، حل کروا سکتے ہیں، جن کا آپ نے کبھی وہم و گمان بھی نہیں کیا ہوگا، اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ اللہ تعالیٰ کہاں سے کیسے راستے بنا دیتے ہیں، کیسے وسیلے پیدا کر دیتے ہیں۔ اور یہ اللہ تعالیٰ کے معاملے ہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔